أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. محترم حضرات اور خواتین اسلام، خیرکم کا جو سلسلہ، ہم میں سب سے بہتر لوگ، تم میں سب سے بہتر لوگ، لوگوں میں سب سے بہتر لوگ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بڑی گواہی جن خوش قسمت لوگوں کے حق میں دی، ان کا تذکرہ ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں. آج ہم اس مسئلے پر بات کرتے ہیں کہ امت محمدیہ تمام امتوں میں سب سے بہتر امم، امت محمدیہ خیر الامم، تمام امتوں میں سب سے بہتر، سب سے افضل امت امت محمدیہ ہے. ناظرین کرام، ہم اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ کو آخری امت بنایا ہے، لیکن وہیں اللہ تبارک و تعالی نے امت محمدیہ کو سب سے زیادہ افضل امت بنایا ہے. اللہ تعالی نے جو خصوصیتیں، جو فضیلتیں ہم اور آپ کو نصیب فرمائی ہیں، ان میں سے خوبی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو سب سے بہتر امت بنایا ہے. اس سلسلے میں قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بیان فرمائی. اللہ نے کہا کنتم خیر امہ، تم سب سے بہترین امت ہو. اخرجت للناس، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کے لیے نکالا ہے، یعنی اللہ تعالی نے جنہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا. ناظرین کرام، قرآن مجید کی اس آیت کا سیدھا سا پیغام یہ ہے کہ اللہ تعالی نے امت محمدیہ کو سب سے بہترین امت بنایا ہے. اس آیت کی تفسیر میں اہل علم نے دو الگ الگ مفہوم بیان کیے. ایک مفہوم بعض اہل علم نے یہ بیان کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالی نے تمہیں سب سے بہتر بنایا ہے تاکہ تم دوسرے لوگوں کے لیے نمونہ بن سکو. یہ ایک مفہوم لیا ہے اور یہ مفہوم سب سے زیادہ قریب تر ہے. اور دوسرا مفہوم اہل علم نے یہ لیا ہے کہ امت محمدیہ خیر الامم ہے، سب سے بہتر امت ہے، یہ مفہوم بھی لیا ہے. قرآن مجید کی اس آیت سے آگے بڑھ کر اگر ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھنا چاہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات متعدد احادیث کے اندر بیان فرمائی ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے، ابن ماجہ کے اندر بحث ابن حکیم اپنے والد سے وہ اپنے دادا سے یہ الفاظ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ ہم روز قیامت 70 امتوں کی تکمیل کریں گے، 70 امتوں کو ہم پورا کریں گے، اور ان 70 امتوں میں ہم سب سے بہتر امت قرار پائیں گے. ہم 70 امتوں میں سب سے بہتر امت ہوں گے، یعنی ہم سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو امتیں بھیجی ہیں ہم ان میں 70 نمبر پہ آئیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں سب سے بہتر بنائیں گے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا متعدد احادیث کے اندر تذکرہ ہم اور آپ کو ملتا ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے امت محمدیہ کو سب سے بہتر اور افضل امت قرار دیا. صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی، کہا نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ. ہم آئے تو سب سے اخیر میں ہیں، ہم سے پہلے امتیں گزر چکیں، انبیاء اور ان کے امتیں گزر چکیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے خاتم الانبیاء بنایا ہے اور ہم آخری امت ہیں، لیکن السابقون یوم القیامہ، روز قیامت ہم سب پہ سبقت لے جائیں گے، ہم سب سے آگے بڑھنے والی امت بن جائیں گے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم اور آپ کے بارے میں بیان فرمائے. صحیح مسلم کی روایت میں یہی روایت، یہی حدیث الفاظ کے تھوڑے سے فرق کے ساتھ یوں بھی آئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نحن الآخرون
الاولون یوم القیامہ، ہم سب سے اخیر ہیں لیکن سب سے پہلے نمبر پر ہوں گے قیامت کے دن. یہ نبی علیہ السلام کی طرف سے دی گئی بشارت ہے جو ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ امت محمدیہ کو اللہ تبارک و تعالی نے خیر الامم بنایا. سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب امت محمدیہ کو خیر الامم، سب سے بہتر امت بنایا ہے، ہم اور آپ کو سب سے بہتر امت بنایا ہے، تو سب سے پہلے اس کا مفہوم کیا ہے اور دوسرے نمبر پر یہ کہ اس کا تقاضا کیا ہے. میں ایک بات آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ اپنے آپ کو کسی بھی نبی کی طرف منسوب کرتے ہوں، جیسے عیسائی ہوں، یہودی ہوں، یا وہ جو ہے کسی بھی مذہب کی طرف صحیح یا غلط اپنے آپ کو منسوب کرتے ہوں، یا خود مسلمان ہوں، یہ سب کے سب امت محمدیہ میں سے ہیں. سب سے پہلے آپ کو سمجھنا چاہیے، اس لیے کہ جب نبی کسی قوم کی طرف بھیجا جاتا ہے تو وہ پوری امت، پوری قوم اس کی امت کہلاتی ہے. ہاں، پھر یہ امت دو حصوں میں تقسیم ہوتی ہے، امت اجابت جس نے دعوت پر لبیک کہا، اور دوسری امت دعوت جس تک دعوت تو پہنچی ہے لیکن اس نے قبول نہیں کیا. یہاں جو نبی علیہ السلام نے بات کہی ہے کہ امت محمدیہ پچھلی امتوں سے بہتر ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس امت کے مسلمان مومنین حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اللہ کے نبی کی بعثت سے پہلے تک جو عیسائی تھے، ان سے بہتر ہیں. امت محمدیہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم یہود، قوم یہود میں جو حضرت موسیٰ پہ ایمان لانے والے اس دور کے مسلمان تھے، ان سے بہتر اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو بنایا ہے. یہ مفہوم ہے، ہم اور آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ فرق جو اللہ تعالی نے بتایا ہے، یہ انبیاء کے اعتبار سے فرق ہے، ورنہ آج کی دنیا میں جو لوگ جی رہے ہیں یہ سب کے سب امت محمدیہ. ان کے درمیان پھر فرق اس اعتبار سے ہوگا کہ ظاہر بات ہے اس امت میں جو لوگ ایمان نہ لائیں ان کے مقابلے میں پچھلی امت کے جو مومن ہوں گے وہ زیادہ افضل ہوں گے، اور کوئی مقابلہ ہی نہیں کسی مومن کا کسی کافر سے، کوئی مقابلہ ہی نہیں. افنجعل المسلمین کالمجرمین، کیا ہم مسلمانوں کو مجرموں کی طرح بنا دیں گے؟ یہ اللہ تبارک و تعالی نے مسئلہ صاف کیا ہے، یہ مسئلہ ہمارے نزدیک صاف ہونا چاہیے کہ امت محمدیہ سے مراد کون ہیں. اور دوسرے نمبر پر یہ بات ہم اور آپ کو سمجھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اگر ہمیں خیر الامم بنایا، سب سے بہتر امت بنایا ہے، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں عمل کے میدان میں، ایمان کے میدان میں، نیکیوں کے مقابلے میں ہمیں ان سب پر سبقت لے جانے کی کوشش کرنی چاہیے. ان کو جیسے اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کا موقع دیا، وہ نیکی کر کے آگے گزر گئے، بعد میں آنے والوں کو پچھلے والوں کے تجربات کی روشنی میں ان سے زیادہ بہتر عمل کر کے دکھلانا چاہیے، ان سے زیادہ اور آگے بڑھ کر نیکیوں میں اضافہ کر کے بتانا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو ان کے مقابلے میں اور بہتر بننا بنانا چاہیے. صاف الفاظ میں اگر کہیں، قرآن و سنت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پچھلی امتوں کے تذکرے کیے، ان کی خوبیوں میں سے بہت ساری خوبیوں کا تذکرہ کیا ہے، ان کی خامیوں میں سے بہت ساری خامیوں کا تذکرہ کیا. ان کی خامیوں سے ہمیں پورے طور پہ بچنا چاہیے کہ وہ نہ بچ سکے تو ہم بچ کے دکھائیں کہ ہم ان سے بہتر قوم ہیں، ہم ان سے بہتر امت ہیں. اور وہ لوگ اگر ان کی کسی خوبی کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے تو ہم اور آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس خوبی میں بھی ہمیں ان پر سبقت لے جانی چاہیے. جیسے آپ جانتے ہیں روزوں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، کہ یہ روزے تم پہ فرض کیے جا رہے ہیں جیسے تم سے پہلے والی امتوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں اپنے روزوں پر اور روزوں کے مسائل پر، اس کی جزئیات اور باریکیاں اور اس کی کیفیت پر اتنی توجہ دینی چاہیے کہ ہمارے روزے پچھلی امتوں کے روزوں سے زیادہ بہتر ہو جائیں. اور اس کا سادہ طریقہ یہ ہے کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے کو پوری طریقے سے فالو کریں گے، ہمارا روزہ خود بخود ان کے روزے سے بہتر ہو جائے گا. ہر نیکی میں اسلامی شریعت کی تعلیمات کی باریکی سے پابندی کریں گے، ہماری نیکی ان کی نیکی سے بہتر ہو جائے گی. یہ لازمی تقاضا ہے کہ ہم خیر الامم ہیں.
ہم امتوں میں سب سے بہتر امت ہے، خیر الناس لوگوں میں سب سے بہتر لوگ کی جب بات آتی ہے تو امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بہتر امت بنایا ہے، تو ہم اور آپ سب سے بہتر امت بن کر دکھائیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پر یہ بھی کرم کیا ہے کہ ہم تھوڑا سا بھی عمل کرتے ہیں پچھلے والے لوگوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں اجر زیادہ دیتے ہیں. اس سلسلے میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت کرتے ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہماری اور اہل کتاب کی مثال بیان فرمائی، اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کی اور ہماری مثال بیان کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال دے کر کہا کہ ایک آدمی نے کچھ لوگوں کو کام پہ رکھا کہ فجر سے لے کے ظہر تک کام کرو، ایک قیراط تمہیں میں اجرت دوں گا. ان لوگوں نے کام کیا، ظہر کا وقت آنے سے پہلے پہلے انہوں نے کہا ہمیں قیراط بھی نہیں چاہیے، ہم کام چھوڑتے ہیں. پھر اس آدمی نے دوسرے لوگوں کو کام پہ رکھا کہ تم ظہر سے لے کر عصر سے عصر تک کام کرو، میں تمہیں ایک قیراط دوں گا. انہوں نے بھی کام کیا لیکن عصر کا وقت آنے سے پہلے پہلے ان لوگوں نے کام چھوڑ دیا اور کہا ہمیں اس ایک قیراط نہیں چاہیے. اس آدمی نے تیسرے لوگوں کو، تیسری قسم کے لوگوں کو لایا اور کام پہ مقرر کر کے کہا عصر سے مغرب تک کام کرو، میں تمہیں دو قیراط دوں گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ مثال ہے ہماری اور اہل کتاب کی کہ صبح سے لے کے ظہر تک کام کرنے والے لوگ اور کام ختم کرنے سے پہلے واپس لوٹ جانے والے، تھک جانے والے یہودی تھے، ظہر سے عصر تک کام کرنے والے، تھک جانے والے عیسائی تھے، اور ایک ایک قیراط کا ان کا جو ہے اجرت طے ہوئی تھی. لیکن عصر سے لے کے مغرب تک نسبتاً دونوں کے مقابلے میں کم کام کرنے والے لیکن دو دو قیراط لینے والی امت محمدیہ تھی. تو کام کرنے والے ان لوگوں نے اپنے مالک سے پوچھا، اپنے مالک سے پوچھا کہ ہم نے تو کام زیادہ کیا، اجرت ہمیں کم کیوں مل رہی ہے؟ تو اس نے جواب دیا جو معاملہ تم سے میں نے طے کیا تھا کیا میں نے اسے برابر برابر پورا کیا کہ نہیں کیا؟ میں نے اگر پورا کیا ہے تو یہ انصاف کے تقاضے کو میں نے پورا کیا ہے، اور بعد کے لوگوں کو کم اجرت کم محنت کے باوجود میں نے زیادہ دیا ہے تو یہ میرا فضل ہے، وہ میرا عدل تھا کہ میں نے برابری پر معاملہ کیا. میں یہاں فضل کر رہا ہوں کہ میں ان کی جو اجرت بنتی ہے اس سے آگے بڑھ کر دے رہا ہوں. اس حدیث نے ہمارے اور آپ کے سامنے اس مسئلے کو صاف کیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کے مطابق اللہ تعالیٰ نے پچھلی امتوں کو اجر دیا تو عدل کی بنیاد پر دیا، لیکن امت محمدیہ کو اجر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضل پر معاملہ رکھا. فضل کہتے ہیں حق سے بڑھ کر دینا، جتنا اللہ تعالیٰ نے اجرت طے کی تھی اس سے آگے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے دینے کا وعدہ کیا. یہ اس امت محمدیہ کو عطا کردہ خصوصیت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصیب ہونے والی یہ فضیلت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی بات نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسرے الفاظ میں روایت کی ہے، اور اس میں یہ بات کہی ہے کہ پچھلی دو قوموں نے فجر سے ظہر تک، ظہر سے عصر تک کام کرنے والوں نے کام تو کیا لیکن کام مکمل نہ کر سکے، کام مکمل نہ کر سکے، اجرت کے حقدار بھی نہ ہوئے. لیکن امت محمدیہ نے تھوڑا کام کیا لیکن پورا کام کیا. یہ ہے اصل میں خیر بننے کا معاملہ کہ کام کیا لیکن پورا کیا، کام ادھورا نہیں چھوڑا، وہ پورا کام کیا. تو اللہ تعالیٰ نے دونوں فریق کے برابر اجر کام پورا کرنے والی امت کو عطا فرمایا. صحیح بخاری کی اس روایت کا سیدھا سا پیغام یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کی یہ خصوصیت بتائی ہے کہ یہ امت خیر الامم ہے. یہ صرف فضیلت ہی میں نہیں بلکہ یہ عملاً پچھلی امت کے ایمان والوں پہ سبقت لے جائیں گے، پچھلی امت والوں سے زیادہ بہتر عمل کریں گے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گارنٹی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اجر بھی اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ دیں گے اس کی بھی گارنٹی ہے. اور ساتھ میں یہ پیغام بھی ہے کہ ہم اور آپ اس مسئلے کو یاد رکھ کر ہم اور آپ بہتر بننے کی کوشش کریں کہ اللہ نے ہمیں خیر الامم میں بنایا. خیر الامم میں اللہ پیدا کرے، ہم خود کو خیر کے درجے میں نہ لا سکیں، سب سے بہتر نہ بنا سکیں، سب سے اچھے لوگ نہ بن سکیں، تو اس سے زیادہ محرومی ہماری اور آپ کی کیا ہو سکتی ہے. تو آج کے درس میں ہم نے یہ بات سنی کہ خیر الناس سب سے بہتر لوگوں کا تذکرہ
اگر آتا ہے تو اس میں امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے پچھلی ساری امتوں میں سب سے بہتر امت بنایا ہے، اور اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ عمل کے میدان میں، ایمان کے معاملے میں ہم اور آپ اپنے آپ کو واقعی معنوں میں یہود و نصارہ سے زیادہ بہتر بنائیں. جو غلطیاں، جو کوتاہیاں، جو گمراہیاں ان کے اندر آئیں، وہ غلطیاں ہمارے اندر نہ آنے پائیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.